बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सबसे पहले इमरान खान साहब की हिफाजती जमानत की बात कर दूं। 8 बजे लाहौर हाई कोर्ट में उन्होंने पेश होना है। इससे पहले कि इमरान खान साहब के वकीलों ने तरद्दुद किया था कि उनको शदीद चोट है जिसकी बिना पर नहीं लाया जा सकते, लेकिन कानूनी गदगन है, खान साहब को ये पेश हुए और होना ही है, क्योंकि हिफाजती जमानत खान साहब की यानी उस शख्स की मौजूदगी के बगैर हो ही नहीं सकती। तो ये कोई इतना बड़ा केस नहीं था जिसको जानबूझ के बनाने की कोशिश की गई, ना ही किसी किस्म का कोई चलान हुआ हुआ है, ना ही किसी किस्म की कोई चार्जशीट हुई है। और जिस केस पे इमरान खान साहब के ऊपर ये दहशतगर्दी का मुकदमा है, इमरान खान साहब उस वक्त उधर मौजूद भी नहीं थे, लेकिन ये सिनेरियो डेवलप करने में बहुत से ज्यादा अवामिल, बहुत सी चीजें इसके अंदर कार फरमा थी, लेकिन वजह सिर्फ और सिर्फ एक थी, जो वजह मैं भी आपको आगे जाने बताने लगूँ। क्योंकि आज इमरान खान साहब को यहां मसरूफ करना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चार्ज कारकुन को इस तरह मसरूफ करना, पाकिस्तान की मीडिया के आई बॉल्स को इस तरफ लेके चलना, क्योंकि बहुत बड़ा काम दूसरी तरफ जो डालने का प्लान था ना, वो भी मैं आपको आगे जाके बताता हूं, जिसकी वजह से आज के दिन ये बहुत ज्यादा जरूरी था। ना ही बैंकिंग कोड वाला कोई मामला इमरान खान साहब का है, ना ही ये इंसदाद दहशतगर्दी की जमानत कन्फर्म वाला कोई इमरान खान साहब का मामला है। दोनों में से कोई चीज़ नहीं। चीज़ें किस तरह रिवील हुई हैं वो मैं आपको बताता हूँ, मुकम्मल देखिएगा भी लोग को। सबसे पहले ना इमरान खान साहब के ना बैंकिंग कोड वाले मामले को देख लेते जी। जज दरख्शंदा साहिबा थी, उन्होंने आज हर हालत में कहा था, पिछली पेशी में भी कहा था कि इमरान खान साहब को पेश कर दें जी, क्योंकि उन्होंने वीडियोज़ को देखी थी कि इमरान खान साहब जमान पार्क के अंदर वॉक करते हुए नजर आ रहे हैं। 3:30 बजे का टाइम दिया गया था, लेकिन अच्छी बात है किसी तरह हाज़िरी को यकीनी बनाना था, जो मुमकिन ही नहीं था इमरान खान साहब ज़ुबान पाक से पहुंच सकते आज, और वरना उन्होंने कहा था ज़मानत कैंसिल हो जाएगी। ज़मानत उन्होंने कैंसिल करी थी, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला थे जिनसे मुतल्लिक मैंने आपको बता दिया था कि उन्होंने सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश हो गए और आज ही तारीख भी उधर हो गई। तो बाकायदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ना बैंकिंग कोर्ट की जज दरख्शंदा साहबा को ना मना कर दिया फैसला देने से कि आपने इस तरह किस्म का कोई काम नहीं करना कि आप उनकी ज़मानत हाज़िरी यकीनी बनाने के लिए उनकी ज़मानत ही कैंसिल कर दें। 22 फरवरी तक का आप वक्त दे दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बैंकिंग कोर्ट को कहा है, और यानी 22 फरवरी तक इमरान खान साहब बैंकिंग कोर्ट के अंदर से रब्ता कर लेंगे, पेश हो जाएंगे, तो ये मसला उधर ही ख़त्म हो जाएगा, यानी रिलीफ मिल गया। और मिल भी जाना था, क्योंकि केस इतना बड़ा ज़रूरी नहीं है, सिर्फ हाज़िरी से इस्तिस्ना का वाला मामला था। वो एक ज़िद बन चुकी थी कि इससे पहले 10 बार बुलाया जा चुका था इमरान खान साहब को, लेकिन इमरान खान साहब की कंडीशन ऐसी थी जो वज़ीराबाद हमले के बाद कि वो नहीं पहुंच सके, तो 11वीं बार तो उन्होंने ये हुज्जत तमाम करनी थी। तो बहरहाल उनको मामला था, ज़मानत उनकी हाज़िरी से इस्तिस्ना उनको मिल गया। 22 फरवरी तक बैंकिंग कोड वाले केस में इमरान खान साहब को कोई नहीं सकता। लेकिन दूसरी चीज़ वो ज़रा सुन लें, फिर आखिर में ये वजह क्या है आज इमरान खान साहब को इस तरह घेरा तंग करना, प्रेस करना, पूरा चार्ज करना, ज़मान पार्क के अंदर पीटीआई के लोगों का पहुंचाना, ये सब चीज़ें क्यों ज़रूरी थी? क्योंकि मेन मकसद कुछ और था। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का जो मामला था, यहाँ भी हाज़िरी से इस्तिस्ना की इमरान खान साहब की दरख्वास्त थी, और ये मामला केस था, और इमरान खान साहब वहाँ पेश नहीं हुए थे इंसदाद दहशतगर्दी के। उन्होंने कहा था कि मेरी कंडीशन ऐसी है, और ये मामला इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर एहतजाज हुआ था पीटीआई की तरफ से, और वहाँ अच्छा खासा हंगामा आराई हुई थी और झगड़ा हुआ था, और वहाँ मुख्तलिफ लोगों ने तकरीरें भी की थी, और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए के गनमैन की तरफ से फायर भी हुआ था। वहाँ इमरान खान के ऊपर यह एफआईआर दर्ज की गई थी इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से। हालांकि इमरान खान उस वक्त वहाँ मौजूद ही नहीं थे, इमरान खान उस वक्त बनी गाला के अंदर मौजूद थे, लेकिन बहरहाल मामला था उनकी हाज़िरी के हवाले से, उधर उनको पहुँचाना था कोर्ट के अंदर, जिसकी बिना पर इमरान खान साहब इस्तिस्ना मांग रहे थे। खान साहब के ऊपर कोई डायरेक्ट केस नहीं है, किसी किस्म का हो भी जाता तो खान साहब, अगर गिरफ्तारी भी होती, कुछ भी होता ना, इमरान खान साहब को 1 सेकंड से पहले ना अदालत ने केस ही डिस्चार्ज कर देना था कि ये बंदा तो है ही नहीं मौजूद, तो फिर क्या था। लेकिन बहरहाल खान साहब ने उसमें पेश नहीं हुए थे, और ये मामला ज़रा था कि उन्होंने हर हालत में उनको कैंसिल कर दिया, और अदालत वैसे इस तरह के केस को जिसमें बंदा खुद हो ही ना हो, लेकिन सिर्फ हाज़िरी की बुनियाद पर हो, क्योंकि इसमें भी कोई चार्जशीट तो थी नहीं, इमरान खान साहब कोई फर्द जुर्म तो था नहीं, खान साहब उधर मौजूद भी नहीं थे, लेकिन दिन आज का बहुत ज़्यादा अहम था और करना भी था, तो जिसकी बिना पे बहुत ज़रूरी था। फिर इधर क्या हुआ, वहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बैंकिंग कोर्ट के लिए, इधर लाहौर हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पहुँच गए जी। लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब के पास कि हिफाजती ज़मानत हमारी दे दें और सर्टेन हमें टाइम दे दें, जिसकी बिना पर खान साहब पेश हो जाएंगे दहशतगर्दी की अदालत के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर। तो केस मैंने कहा ये भी बड़ा नहीं है, यहाँ भी राहदारी ज़मानत वाला ही मामला है, तो अदालत ने राहदारी ज़मानत के लिए कहा खान साहब का आना बड़ा ज़रूरी है। तो खान साहब के वकला ने कहा कि उनकी कंडीशन ने कहा नहीं आना ज़रूरी, क्योंकि उन्होंने कहा कोई ऐसा मसला नहीं है। आईजी को उन्होंने कहा कि अपनी हिफाजत में इमरान खान साहब को इधर लेके आए, किसी किस्म की कोई छेड़छाड़, रास्ते में कोई ऐसी कोई मिसफॉर्चून करने की ज़रा कोशिश आपने नहीं करनी, और क्योंकि हिफाजती ज़मानत नहीं हो सकती जब तक बंदा खुद पेश हो जाए।
یہ بڑی طے ہوتی ہے. یہ حفاظتی ضمانت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ہاں سرٹن کیسز میں سلمان شہباز کے، شہباز شریف کے اور اسحاق ڈار صاحب کے ادھر تو کچھ بھی چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن اصول قانون یہی ہے حفاظتی ضمانت نہیں ہو سکتی. تو خان صاحب کو کوئی مسئلہ بھی قدغن بھی نہیں ہے، خان صاحب پیش ہوا اور یہ معاملہ حفاظتی ضمانت والا ان کا کنفرم ہو گیا. اب بتا دوں یہ وجہ کیا تھی. اصل وجہ یہ ہے کہ آج ایک بڑا کام ڈالنا، اصل مدعا ہے وہ منی بجٹ، جس کے اوپر سے عوام کی توجہ ہٹانا ہے. عوام کی توجہ لے کے جانی تھی خان صاحب کے بینکنگ کوڈ والے کیس پہ، عوام کی توجہ ضرور تھی خان صاحب کی ضمانت کینسل والے سارے معاملے کے اوپر. وہاں منی بجٹ کے حوالے سے توجہ اٹھانی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ زبان پاک میں ورکر پہنچ گئے. انہوں نے کہہ دیا جی آئیں گرفتار کریں خان صاحب کو، دیکھتے ہیں ہم کیسے گرفتار کرتے ہیں. بیسکلی اس سے توجہ اٹھانی تھی، کیونکہ اس توجہ اٹھانے میں کام بڑا ہوا نا. منی بجٹ کا میں آپ کو بتاؤں تو جی ایس ٹی کا جو اسٹیٹ ہے اس کو فکس کر دیا نا 17 سے 18%، جو ہم کہہ رہے تھے وہ کنفرم ہو گیا نا سر. کون گیا جی ایس ٹی کے اس کے اوپر، کون گیا بجٹ کے اوپر؟ کس نے کہا جی 17 سے 18% جی ایس ٹی کنفرم ہوگی؟ ہو گئی جی، ہو گئی. لگژری آئٹم طے ہو گئی. بسکٹ پاکستان میں لگژری آئٹم ہے بچوں کا، جو کرکرے ہیں وہ لگژری آئٹم ہے پاکستان میں بچوں کا، اور جو نوڈلز ہیں یعنی یہ کنور شنور یہ اب لگژری آئٹم ہے. ٹھیک ہے جی. لگژری آئٹم میں دیگر 25% ٹیکس کر دیا، فکس ٹیکس کر دیا. کچھ پہ 18% کر دیا جی ایس ٹی، کچھ پہ 25% کر دیا. آئل مہنگا کر دیا، گھی مہنگا کر دیا، موبائل فون مہنگا کر دیے، مشروبات مہنگے کر دیے، جہازوں کے ٹکٹ مہنگا کر دیے، بسکٹ مہنگا کر دیے، سیمنٹ مہنگا کر دیے. 117 ارب کے ٹیکس لگا دیا گیا جی. یہ سارا معاملہ تھا. اس طرف سے پاکستان کی عوام کی توجہ اٹھائی جانی تھی. ادروائز اس بل نے جانا تھا پاس ہو کے قائمہ کمیٹی کے پاس. قائمہ کمیٹی لیت و لال سے کام لیتی، ان کو لتاڑتی کہ دیکھیں یہ کیوں کیا، یہ کیوں کیا، یہ کیوں کیا، یہ کیا. انہوں نے کہا نہیں، ہم نے جانا ہی نہیں قائمہ کمیٹیوں کے پاس، اور یہ سیدھا منظور. بس یہی سارا کام تھا. یہی ایک اہم ترین پوائنٹ تھا، اور اہم ترین پوائنٹ پی ٹی آئی کی وجہ سے مزید پی ٹی آئی کی اسمبلی میں موجود نہ ہونا ان کے لیے کتنا فائدہ مند ہے. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کورم پورا ہونے کے لیے 86 اراکین درکار ہوتے ہیں اسمبلی کے اجلاس میں، اور حکومتی اراکین کے صرف 60 اراکین موجود ہیں. کسی نے نشاندہی نہیں کی. ظاہر بات ہے پی ٹی آئی ہوتی تو نشاندہی کرتی کہ جی کورم بھی پورا نہیں ہے. صرف 60 افراد کی موجودگی میں بحث ہوئی ہے جی، بجٹ کی تقریر ہوئی ہے. کسی نے کوئی اعتراض ہی نہیں کیا. یعنی پی ٹی آئی اگر اسمبلی کے فلور پہ نہ ہو تو حالات پوری کی پوری پی ڈی ایم کے لیے موافق ہیں، جس کی بنا پر یہ تمام کا تمام کام ڈل گیا. ادھر اب اگر میں اور آپ کو کسی قسم کا کوئی شک شبہ کوئی چیز ایسی لگ رہی ہے، اگر ہوتا نا یقین کہ ہاں پاکستان کی اکانومی کھڑی ہو جائے گی، تو میں بھی بہت تسلی کے ساتھ کرتا. معذرت کے ساتھ میں بھی انہی لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے اسحاق ڈار صاحب کے آنے کی خبر پر نا بہت خوش ہوئے تھے کہ یار یہ بندہ کمپیٹنٹ ہے، اس بندے نے ایسا کچھ کیا ہوا. سارے فیل ہو گئے. تو ادھر سن لے جی، آئی ایم ایف کی پیکج معیشت بحال ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. اور یہ موڈیز کہہ رہا ہے، عالمی ریٹنگ ایجنسی جس نے پوری دنیا کی اکانومی کی ریٹنگز دینی ہے. انہوں نے کہا آئی ایم ایف کا پیکج پاکستان کو یہ مل جاتا ہے 1 ارب 20 کروڑ کا، پاکستان کی معیشت اس سے بحال نہیں ہونی، کسی قسم کا کوئی امکان ہی نہیں ہے دور تک. انہوں نے کہا اس کے لیے آئی ایم ایف کے پیکج کے باوجود معیشت بحالی کے لیے دیگر اقدامات کرنے ہوں گے. یعنی اس کے بعد پاکستان کو دیگر پیکیجز کے اندر جانا ہوگا، قرضوں کے اوپر جانا ہوگا، اس کے بعد جا کے کہیں اکانومی کے حوالے سے کوئی ریلیف مل سکتا ہے. لیکن عوام کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ہے. ٹھیک ہے. مزید منی بجٹ آئیں گے. یہ ایک منی بجٹ نہیں، کئی مزید منی بجٹ آئیں گے. یعنی عوام کے لیے 33% پہلے 6 ماہ کے اندر مہنگائی بڑھے گی، اور ابھی اکانومی کے کھڑے ہونے کا کوئی پلان ہے نہیں. اور موڈیز یہ خود کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ پتھر پہ لکیر ہے ہر حال میں. تو پاکستان کو اس کے بعد دوسرے پیکیجز پلانس کے اوپر جانا ہے. تو وہاں یہ ساری چیزیں تو موڈیز نے بھی کہہ دیا کہ اس پاکستان کی عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں ان کے شاید پاکٹ منی کوئی اچھی بہتر ہو جائے گورنمنٹ کی، ان کے کوئی معاملات چل جائے، پاکستان کی عوام کو کسی قسم کا کوئی ریلیف ملنے والا نہیں ہے. دوسرا ان کی انتقامی کارروائیوں سے متعلق کچھ چیزیں میں آپ کو ذرا بتا دوں جی. سب سے پہلے عثمان بزدار، ظاہری بات ہے ضد بہت بڑی عثمان بزدار کے حوالے سے. شہباز شریف کا متبادل رکھا تھا نا وسیم اکرم پلس تھے عمران خان صاحب کے، تو شہباز شریف صاحب کی جگہ جو متبادل اگر پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے تو عثمان بزدار تھے. تو عثمان بزدار کے قریب جانا تو پھر ظاہری بات ہے مریم بی بی آج کل پھر بشرا بی بی اور فرا گوگی کے بہت لگ گئیں کہ گھر کی عورتیں چور شور تھیں، تو ادھر تک پہنچنا ہے. تو ایک دن کے وقفے سے 16 فروری کو نیب نے بلا لیا عثمان بزدار صاحب کو، اور ڈی جی نیب ہیں علی سرفراز، ان کے سامنے ان کی پیشی ہے عثمان بزدار صاحب کی. اور یہ وہی صاحب ہیں جن کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ عثمان بزدار صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے نا تو یہ بطور سیکرٹری خوراک ان کے انڈر ہی کام کر رہے تھے. تو بہرحال عمران خان صاحب کو ذرا فیملی کی طرف سے تھوڑا ذرا پش کرنے کے لیے یا تھوڑا دباؤ میں لانے کے لیے
نیب نے کل پیشی، 1 دن کے وقفے سے ان کو سیدھا سیدھا بلا لیا، طلب کر لیا جی، یہ سب چیزیں جی۔ ادھر ایک اور انتقامی کارروائی سے متعلق میں نے آپ کو بتانا ہے کہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا تونسا کے ضلع کا سٹیٹس تھا، اس کو ختم کیا، آج گجرات ڈویژن کے سٹیٹس کے ختم ہونے کا نوٹیفیکیشن دے دیا۔ یہ پرویز الہی صاحب نے اعلان کیا تھا گجرات کو ڈویژن بنانے کے حوالے سے، گجرات ڈویژن کا سٹیٹس ختم کر دیا نوٹیفیکیشن کہ یہ اب ڈویژن نہیں ہے جی، اور 4 نئے اضلاع اور تحصیلوں کے فیصلے بھی واپس کر دیے۔ انتقامی کارروائی ہے، ضلعی حکومت کا یہ کام ہی نہیں تھا۔ بہرحال کیسے کہیں گے کہ یہ لوگ ہیں، تو بہرحال انہوں نے پرویز الہی صاحب یہ عوام سے محبت کر رہے ہیں، عوام اس کے بدلے میں نون لیگ کو ووٹ دے گی، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایسا کرے گی۔ عوام کو تو ڈویژن کا درجہ، ضلع کا درجہ، تحصیل کا درجہ چاہیے ہوتا اپنے علاقے کے لیے، یہ درجے ختم کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ان کا کوئی پلان نہیں ہے۔ مطلب کیا یقین ہے ان کا کسی قسم کا کوئی پلان نہیں ہے، کوئی الیکشن کرانے کا، کوئی ضمنی الیکشن کرانے کا، کوئی پنجاب کے الیکشن کرانے کا یا کے پی کے الیکشن کرانے کا، ایسی کسی چیز کی کوئی بھی ان کے اندر گنجائش تو نظر نہیں آ رہی۔ دوسرا عمران خان صاحب نے اس مطالبے کے ساتھ آج الیکشن کمیشن کا 11 بجے اجلاس تھا، مزیدار کام ہو گیا، آج کچھ فائنل ہونا تھا، فائنل کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی کرنا ہی نہیں تھا۔ اعلامیہ جاری کیا الیکشن کمیشن نے کہ جی گورنر کو جس طرح پتہ نہیں ہے عدالت کے اس فیصلے کا، ان کو مزید تشریح کی ضرورت ہے، ہمیں بھی کچھ نہیں پتہ چل رہا، تو پلیز ذرا عدالت مزید تشریح کر دے تو بہتر ہے۔ یعنی تشریح کرتے ہوئے اس معاملے کو مزید لٹکانا چاہتے ہیں۔ ادھر گورنر کے پی کے جس نے خود احکامات دیے ہیں اسمبلی تحلیل کرنے کے، اسمبلی تحلیل کی ہے، ان کو بھی تشریح ابھی تک مکمل محسوس نہیں ہو رہی ہے، تو ان کا پلان یہ ہے اس وقت۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔